अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अनपढ़ों का नेशनलिटी लेने का तरीकाकार और कुछ अहम मालूमात सर्टिफिकेट से मतलब कुछ दोस्तों ने कमेंट किए, इस पे बात करेंगे आज सबसे पहले। उसके बाद इंग्लैंड की हुकूमत ने इलीगल इमिग्रेंट्स पे खास मेहरबानी का ऐलान किया है, इस पे बात करेंगे। बच्चों की नेशनलिटी के बारे में कुछ अहम मालूमात है, इस पे बात करेंगे। और आखिर में स्पेन फैमिली वीज़ा से रिलेटेड काफ़ी अहम डेवलपमेंट है, काफ़ी अहम अपडेट्स हैं, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो सबसे पहले तो अनपढ़ों का जो नेशनलिटी का तरीकाकार है, इस पे बात करते हैं। पहले भी मैं इस पे बात कर चुका हूँ और मैंने मुख्तलिफ लिंक भी आप लोगों के साथ शेयर किए थे। स्पेशली इंस्टीट्यूट सर्वेते का जो लिंक है वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। वहां पे आप जाके टाइम टेबल देख सकते हैं, डिप्लोमा हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ वहां पे मजीद डिटेल बताई गई है कि नेशनलिटी अनपढ़ जो लेते हैं उनको कौन सा डिप्लोमा इशू किया जाएगा और वो डिप्लोमा कहाँ कारआमद आएगा, इसकी डिटेल भी वहां पे बताई गई है। लेकिन बहुत सारे दोस्त जो हैं वो शायद उन तक वो वीडियो नहीं पहुंची, या जो वो बाद में सब्सक्राइबर बने हैं इस चैनल पे, बाद में आए हैं, तो उन्होंने नए सिरे से काफी अहम क्वेश्चन किए हैं जो अनपढ़ों की नेशनलिटी है उससे रिलेटेड। तो यहाँ पे कवर करूंगा मैं अनपढ़ों की जो इस वक्त की सिचुएशन है, इस वक्त क्या लॉ है जिसके मुताबिक आप अनपढ़ हैं तो आप नेशनलिटी जो है स्पेन की अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों एक दो चीजें मैं आपको बताना चाहूंगा जिसकी आपने एहतियात करनी है, क्योंकि पहले हमारी कम्युनिटी की काफी स्कैंडल सामने आ रहे हैं, काफी हमने ऐसे काम किए हैं माशाल्लाह कि उसकी वजह से काफी ज्यादा भुगतना पड़ रहा है सारी कम्युनिटी को। इस वजह से खास तौर पे ख्याल रखें, आने वाले वक्त में कोई भी ऐसा काम ना करे जो आपकी फैमिली के, आपके इलाके के, बल्कि आपके मुल्क की भी बदनामी बनता है। उसकी वजह से तमाम कम्युनिटी पे बुरी नजर से देखा जाता है। इसके साथ साथ तमाम इमिग्रेंट्स के लिए कवानीन आने वाले वक्त में मजीद सख्त होते जाते हैं। आपको मालूम है कि वोक्स इस वक्त ऐसे हीले बहाने तलाश कर रही है कि इमिग्रेंट्स के कोई भी कारनामा ऐसा सामने आता है तो उसकी वजह बना के हम आने वाले वक्त में पाबंदियां लगाए और सख्त काम करें। 2023 इलेक्शन ईयर है स्पेन में। अगर इमिग्रेंट्स ने कुछ ऐसी हरकतें की जिसकी वजह से यहाँ पे लोगों में इनकी बदनामी बढ़ी और इनके नजर में ये आया कि इमिग्रेंट्स करते ही हमेशा 2 नंबर काम है और इलीगल काम में मुलव्वस पाए जाते हैं, तो लाजमी तौर पे ऐसी पार्टीज का वोट बैंक जो है वो मजीद बढ़ जाएगा। इस वजह से ज्यादा से ज्यादा एहतियात करने की जरूरत है। तो यहाँ पे मैं बात करूंगा स्पेन नेशनलिटी से रिलेटेड। अगर आपने पहले ड्राइवर लाइसेंस कर लिया है या कोई और क्वालिफिकेशन की हुई है स्पेन में और आपके पास वो डिप्लोमा है और आप सरकारी रिकॉर्ड में आ चुके हैं, ड्राइवर लाइसेंस जो है वो सरकारी रिकॉर्ड में आप आ चुके होते हैं, आपकी नी पर ही आपका ड्राइवर लाइसेंस होता है, तो लाजमी तौर पे अनपढ़ सर्टिफिकेट की तरफ, अनपढ़ डिप्लोमे की तरफ ना जाए, बल्कि मेहनत करें। कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। दिल या दोस्त भी बहुत ज्यादा आसान है और से ऐसे तो बहुत ही आसान है। थोड़ी सी कोशिश करने से आप वो भी कर जाएंगे अगर आपने ड्राइवर लाइसेंस किया है। वो लोग जिन्होंने ड्राइवर लाइसेंस किया और दोबारा आप सर्टिफिकेट बनवाते फिर रहे हैं कि मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं, और वो उनका एंड पे वही हाल होगा जो इस वक्त जाली सर्टिफिकेट रखने वालों का हुआ जिन्होंने नेशनलिटी अप्लाई करके जाली सर्टिफिकेट से ली है। इस वजह से एहतियात करें, थोड़ी सी मेहनत कर लें, जायज तरीके के साथ आप सर्टिफिकेट करने के बाद नेशनलिटी जमा करवाएं। जो जेन्युइन अनपढ़ लोग हैं उनके लिए प्रोसेस इंतहाई आसान कर दिया गया है, लेकिन हमेशा याद रखें उस वक्त तक आप डिप्लोमा लेने में कामयाब नहीं हो सकते जब तक आप स्पेनिश सुनते, समझते और उसका जवाब नहीं देना आता। आपको आपके साथ इंटरव्यू किया जाएगा सेम लाइक उसी तरह जिस तरह आप इन्फॉर्म में लेते हैं रैगो सोशल के लिए, तो आपका छोटा सा इंटरव्यू किया जाता है लैंग्वेज का। इसी तरह इंस्टीट्यूट सर्वेन्टे ने बाकायदा तौर पे लोगों को हायर किया जो आपका इंटरव्यू करेंगे। वो आपसे आपके बारे में पूछ सकते हैं, वो आपकी गैदरिंग जो आपके इर्द गिर्द है उसके बारे में पूछ सकते हैं, आपकी जो जर्नी है आपकी होम कंट्री से यहाँ तक उसके बारे में पूछ सकते हैं, कुछ भी पूछ सकते हैं। उनका मेन मकसद यही होगा कि आपकी लैंग्वेज चेक करनी है, आपकी लिसनिंग पावर चेक करनी है और आपकी स्पीकिंग पावर का चेक करनी है। मतलब ये कि आपकी सुनने की सलाहियत स्पेनिश कैसी है और उसको समझने की सलाहियत कैसी है और उसके बाद जवाब देने की सलाहियत कैसी है। ये अगर आपकी हुई ठीक तो आपको लाजमी तौर पर डिप्लोमा इशू कर देंगे और उस पर आप नेशनलिटी जमा करवा सकेंगे। सिर्फ और सिर्फ उस डिप्लोमे में नेशनलिटी जमा होगी, कहीं और कारआमद नहीं होगा। अब बात करते हैं कि इन जो दिल या दोस्त का सर्टिफिकेट है
اور جو CCSA کا سرٹیفکیٹ ہے اس کی مدت کتنی ہے. جو دل یا دوست کا وہ فار لائف ہے، اور جو آپ کا CCSA ہے وہ 2 سال کے لیے ویلڈ ہوتا ہے. 2 سال کے بعد آپ کو دوبارہ کرنا پڑے گا. اگر آپ دوبارہ اس سے پہلے کر لیتے ہیں، نیشنلٹی سے 2 سال پہلے آپ کا ٹائم بعد میں پورا ہوتا ہے، تو CCSA دوبارہ آپ کو کرنا پڑے گا. لیکن جو دل یا دوست ہے وہ آپ فار لائف آپ کا لینگویج سرٹیفکیٹ ہے وہ ہوگا، اس میں آپ کو دوبارہ سے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اب بات کرتے ہیں انگلینڈ کی. انگلینڈ نے کافی ایک اہم قانون جو ہے اس میں ڈیولپمنٹ لے کے آیا ہے. اصل میں جب یہ نئی حکومت آئی تھی رشید سنگھ کی، تو اس نے کہا تھا کہ ہم تمام وہ ریلیف جو انلیگل امیگرینٹس کو ملتے ہیں وہ ختم کر دیں گے، تاکہ بورڈز کے ذریعے آنے والے امیگرینٹس کو کوئی بھی کسی طرح کا لالچ نہ رہے UK میں کہ وہ آئیں گے تو یہاں پہ ان کو فنڈ ملے گا، فری میڈیکل ملے گا، فری ڈینٹل سپورٹ ملے گی، سروس ملے گی، کسی طرح کی بھی کوئی بھی فنڈنگ نہیں کی جائے گی. اس کے بعد خدشہ یہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ آنے والے وقت میں UK میں یہ تمام سہولتیں بند ہو جائیں گی. لیکن اب حکومت نے اناؤنس کیا ہے کہ اس سال کے لیے 2023 کے لیے 12 بلین پاؤنڈ کا منصوبہ انہوں نے پیش کیا ان لوگوں کے لیے جو انلیگل ہیں، جو کہ میڈیکل کی صورت میں اور ڈینٹسٹ کی صورت میں ان کو مہیا کیا جائے گا. مطلب یہ کہ وہ اگر بیمار ہوتے ہیں تو ان کا میڈیکل، اور اگر ان کے دانتوں کا مسئلہ بنتا ہے تو اس پہ بھی ان کو دیا جائے گا. یہاں پہ یہ بھی آپ کو بتاتے چلوں کہ اپروکسیمیٹلی پر ہیڈ یہ 2000 پاؤنڈ پر ایئر بنتے ہیں، اور اتنی بڑی فنڈنگ جو ہے وہ UK کی حکومت نے اناؤنس کیا کہ وہ کرنے جا رہی ہے. جہاں تک ریوانڈا پلان ہے UK کا کہ وہاں پہ انلیگل امیگرینٹس کو بھیجا جائے گا اور فری میں وہاں پہ ان کو رکھا جائے گا، وہاں پہ ان کی ہیرنگ ہوگی، اس کے بعد ان کو ایکسیپٹنس کی صورت میں UK، ورنہ ان کو ڈپورٹ کیا جائے گا ان کی ہوم کنٹری میں. وہ بھی اب پینڈنگ کا شکار ہے کیونکہ اس میں عدالتیں انوالو ہو چکی ہیں، اور کچھ افریقن لوگوں نے کیس بھی دائر کیا کہ ہم اپنے ملکوں سے جان بچا کے بھاگے ہیں، اور یہاں پہ ہم نے آ کے اپیل ازیل لی ہے جو ہے وہ امیگریشن کی صورت میں، اور جہاں پہ ہم اسائلم اپلائی کیا ہے. اگر آپ دوبارہ ہمیں وہاں پہ ڈیٹینشن سینٹر میں بھیجیں گے ریوانڈا میں، تو وہ دوبارہ افریقہ میں ہم چلے جائیں گے، ہماری جانوں کو وہاں پہ خطرہ ہے. تو اس تمام سچویشن کو دیکھتے ہوئے عدالتوں نے بھی کافی سخت احکامات جاری کیے. لگ ایسا رہا ہے کہ یہ صرف اور صرف پولیٹیکل سکورنگ کے لیے یہ قانون لے کے آئے تھے، لیکن حقیقت میں اس کا امپلیمنٹ ہونا ناممکن ہے، ایسا ممکن نہیں ہو سکے گا. بچوں کی نیشنلٹی کے بارے میں کافی اہم معلومات جو ہے وہ آپ کو پرووائڈ کرتا ہوں. بچوں کی نیشنلٹی جیسا کہ آپ جانتے ہیں، جیسے آپ کا بچہ یہاں پہ بورن ہوتا ہے اسپین کے اندر، تو اس کے 1 سال کے بعد، بچے بورن ہونے کے 1 سال کے بعد نہیں، جب آپ وہ بچہ اس کو پہلا یہاں پہ کارڈ ملتا ہے اسپین کا کارڈ، اس کے 1 سال کے بعد، جب وہ سال بعد اس کا کارڈ ختم ہوتا ہے، یعنی کہ اس کا ٹائم 1 سال ہو چکا ہوتا ہے، تو اس وقت آپ اس کی نیشنلٹی جمع کروا سکتے ہیں اسپین کی. ایسا نہیں ہے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے 1 سال بعد، بلکہ جب وہ لیگل ہوتا ہے، اس کو یہاں کا پہلا ریزیڈنٹ کارڈ ملتا ہے، اس کے لیگل ہونے کے 1 سال کے بعد آپ اس بچے کی نیشنلٹی جمع کروا سکتے ہیں. بچوں کی وجہ سے والدین کو اتنا زیادہ بینیفٹ ہماری کمیونٹی میں نہیں ملتا، یہ بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اس پہ کافی زیادہ دوست جو ہیں وہ کمنٹ کرتے ہیں. اس بچے کی پیدائش کے وقت ڈاکومنٹیشن جو ہے وہ آپ نے سنبھال کے رکھنی ہے، وہ مختلف اداروں کو مختلف وقت میں ضرورت رہتی ہے. خاص طور پہ اس کا جو برتھ سرٹیفکیٹ ایشو کیا جاتا ہے وہ آپ نے سنبھال کے رکھنا ہے. جو آپ کے ہاسپٹل کے تمام ڈاکومنٹس ہوں گے وہ رجسٹر سے رکھ لے گا، وہاں پہ آپ کو ایک برتھ سرٹیفکیٹ ایشو کرے گا. وہ برتھ سرٹیفکیٹ جو ہے اس کی پہچان بنے گا. اسی بیس پہ آگے آپ نے ریزیڈنٹ کارڈ اپلائی کرنا ہے، اور اسی بیس پہ آگے جا کے پدرون نامے اور باقی تمام پروسیس ہوگا. بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے جو ہے وہ آپ کا برتھ سرٹیفکیٹ. برتھ سرٹیفکیٹ ایشو کرواتے وقت آپ والدین کے نام، ان کے اسپیلنگ، ڈیٹ آف برتھ، تمام چیزوں کو باغور بار بار پڑھ لیں اور اس کو کریکٹ اسی وقت کروا لیں. بعد میں اگر آپ کو پتہ چلتا ہے کوئی چیز غلط ہے تو بعد میں تبدیل کرانا اتنا آسان نہیں ہوتا. تو یہاں پہ آپ بات کریں گے آخر میں اسپین فیملی ویزا سے ریلیٹڈ بے شمار دوستوں نے کمنٹ کیے ہیں. جو سب سے زیادہ کامن پوچھے جانے والا کوشچن ہے کہ جہاں پہ جب آپ کا فنگر لیٹر نکلتا ہے اس طرح خیریہ سے، اصل میں وہ ایکسیپٹنس لیٹر جو ہوتا ہے وہ فنگر لیٹر ہی ہوتا ہے. جب آپ کی فیملی یہاں پہ آئے گی اسی لیٹر پہ فنگر دینی جائے گی. وہ جو فنگر لیٹر ہے وہ اور باقی تمام ڈاکومنٹس کتنے عرصے کے اندر اندر آپ کی ہوم کنٹری میں اسپینش ایمبیسی میں جمع ہونا ضروری ہے.
یہ یاد رکھیں کہ کبھی یہ 3 مہینے کا ٹائم پیریڈ ہوتا تھا، اب وہ کم کر کے 2 مہینے کا ٹائم پیریڈ کر دیا گیا ہے۔ آپ جیسے آپ کے وہ ڈاکومنٹ ملتے ہیں 2 مہینے کے اندر اندر آپ نے اپنی ہوم کنٹری میں اس فائل کو لازمی طور پہ سبمٹ کروانا ہے، اور اس کے بعد جو ہے آپ کا نیکسٹ پروسیس چلے گا۔ یہاں پہ یہ آپ کو بتاتا چلوں، خاص طور پہ پاکستانیوں کے لیے، آپ کا جو اردو کا نکاح نامہ ہے اگر امبیسی رکھ لیتی ہے تو لازمی طور پہ اس کو واپس منگوائیں دوبارہ ٹی سی ایس والوں کو کہنے کے بعد۔ اردو والا کسی صورت بھی اسپینش امبیسی نہیں رکھتی، اگر غلطی سے رکھ لیتی ہے تو اس کو واپس منگوائیں۔ باقی ڈاکومنٹس بھی نہیں رکھتی، لیکن بعض اوقات ایسے ڈاکومنٹ جو دوبارہ بن جاتے ہیں وہ رکھ لیتی ہے۔ خاص طور پہ آپ کی کچھ بار دیکھا گیا کہ برتھ سرٹیفکیٹ رکھ لیا گیا ہے، لیکن وہ بھی آپ ان سے منگوا سکتے ہیں، ورنہ آپ اس کا نکلوا بھی سکتے ہیں نادرا والوں سے دوبارہ، تو وہ اتنا زیادہ ایشو نہیں ہے۔ لیکن جو اردو والا نکاح نامہ ہے اس کو لازمی طور پہ اگر وہ غلطی سے رکھ بھی لیتے ہیں، جیسے کچھ دوستوں نے کمنٹ کیے تھے، تو لازمی طور پہ ان کو دوبارہ سے یہ رابطہ کر کے آپ ان سے منگوا لیتے ہیں، وہ کسی غلطی کی وجہ سے ان کے پاس رہ گئے ہیں۔ دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔